अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मुकर्रम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम ज़ाकिर हुसैन ज़ाकिर है और आप देख रहे हैं चैनल लब-ए-एजाज़। मैंने अपनी तारुफ़ी वीडियो में उर्दू में पाई जाने वाली किस्म किस्म की गलतियों का या अगलात का तज़किरा किया था। तो आज मैंने उस सिलसिला में कुछ गलतियाँ जो हैं वो चुनी हैं, तो 5-6 के लगभग। आज उन पर बहस भी होगी और उनकी तस्हीह भी होगी। तो मगर इससे पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि पिछली यानी अपनी तारफ़ी वीडियो में गलती से एक मिसरा गलत पढ़ा गया है। वो ये था, रोज़ लौट आते हैं मक्तल से सलामत वापस। रोज़ लौट आते हैं मक्तल से सलामत वापस। अब इसमें जो लौट आना भी वही चीज़ है, तो आगे जो वापस है लफ्ज़ वो भी वही चीज़ है। इस तरह इसका दोहरा इस्तेमाल हो गया था ज़रा ताजील के आलम में, जल्दी में। तो वापस की जगह है दरअसल हमदम। तो आइए बिला ताख़ीर व तावीक़ हम अपने मकसद की तरफ बढ़ते हैं। तो पहली गलती जो उर्दू ज़ुबान में हम अक्सर बेशतर करते हैं वो है कभी भी। कभी भी मिसाल के तौर पर, मैं कभी भी झूठ नहीं बोलता, या मैं फ़लाँ काम, ये फ़लाँ नहीं फ़लाँ है, मैं फ़लाँ काम कभी भी नहीं करूँगा। इस तरह से इसका इस्तेमाल गलत है। करीने से देखा जाए तो कभी लफ्ज़ ऐसा है जिसमें पहले ही से लफ्ज़ भी शामिल है। लफ्ज़ भी कभी में शामिल है, तो अब उसके बाद भी की क्या गुंजाइश और ज़रूरत है। गोया कभी के बाद भी बिल्कुल नाजायज़ है, बेजा है और गलत है। कभी भी, फिर से सुन लें कि लफ्ज़ कभी के बाद भी का आना ये बेजा है और गलत है। इसके बाद अभी भी, हम इस तरह भी अक्सर बेशतर इसका इस्तेमाल करते हैं कि मैंने अभी भी फ़लाँ चीज़ नहीं की, फ़लाँ काम नहीं किया, अभी भी। तो दरअसल हम कहना चाहते हैं अब भी। तो अभी भी, इसे भी करीने से देखा जाए तो अभी में लफ्ज़ भी शामिल है, तो लिहाजा ये भी यकसर गलत और बेजा होगा। तो कोशिश करें कि अभी के बाद लफ्ज़ भी न लाया जाए। तो इसके बाद है बिल्कुल भी। अब देखें, कभी भी, अभी भी, बिल्कुल भी, तो एक अंबार है लफ्ज़ भी का हमारे यहाँ। तो इस तरह से भी का इस्तेमाल जो है ये ज़ख्म बालाए ज़ख्म और सितम बालाए सितम है। तो बिल्कुल भी, लफ्ज़ बिल्कुल जो है वो ग्रामर या कवायद की रूह से हर्फ ताकीद है। तो भी का हम एहतमाम या इंसराम इसलिए करते हैं इसके बाद अपने तौर पर, ताकि ज़रा ज़ोर दिया जाए या मज़ीद ताकीद वाज़ेह हो जाए। तो बिल्कुल भी, हालांकि बिल्कुल तो बजाय ख़ुद ही हर्फ ताकीद है, गोया उसमें ज़ोर पहले ही शामिल है। तो लिहाजा इसका दुरुस्त इस्तेमाल इस तरह होगा कि मैं ये काम बिल्कुल नहीं करूँगा, या मैं झूठ बिल्कुल नहीं बोलता। अब बिल्कुल भी नहीं बोलता बिल्कुल गलत है, बल्कि उर्फ़ आम में ये क़यामत से पहले क़यामत है। तो लिहाजा बिल्कुल के बाद, लफ्ज़ बिल्कुल के बाद भी बेजा है, सरासर
غلط ہے. پھر سے سن لیں، یہ ادا کروں گا کہ کبھی کے بعد بھی نہ آنے پائے، ابھی کے بعد بھی لفظ زائد ہے، اور بالکل کے بعد لفظ بھی، یہ بھی سراسر غلط ہے. بعد ازاں مشکور، میں نے دیکھا، بلکہ آپ نے بھی دیکھا سنا ہوگا کہ ہم اکثر و بیشتر مشکور لفظ استعمال کرتے ہیں اور بالکل بے جا ہوتا ہے وہ. دراصل ہم ممنون کہہ کر، یعنی لفظ ممنون کہہ کر ہم لفظ مشکور کہہ کر ممنون مراد لیتے ہیں. دونوں لفظ عربی زبان کے لفظ ہیں. مشکور یعنی شکر، شاکر، مشکور. شکر کیا ہے؟ بجائے خود اس کے معنی کیا ہیں؟ شکر احسان یا نیکی، اور شاکر فاعل ہے شکر کرنے والا، شکر بجا لانے والا یا کرنے والا. تو مشکور یہ مفعول ہے، شکر ادا کیا گیا یا شکر ادا کیا گیا شخص، یعنی وہ شخص جس کا شکر ادا کیا گیا ہو یا ادا کیا گیا ہے. استعمال ہم اس طرح کرتے ہیں کہ چونکہ آپ نے مجھ پر فلاں احسان کیا ہے، لہٰذا اس سلسلہ میں میں آپ کا بہت مشکور ہوں، یعنی میں وہ ہوں جس کا شکر ادا کیا گیا ہے یا جس کا شکر ادا کیا جائے. تو یہ تو یکسر غلط ہو گیا. تو منان، ممنون. من بھی عربی زبان کا لفظ ہے، احسان. تو منان اس کا فاعل ہے احسان کرنے والا. تو ایسے ہی ممنون یہ مفعول ہے، یعنی احسان کیا گیا شخص، یعنی وہ شخص جس پر نیکی کی گئی، جس پر احسان کیا گیا. تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ میں آپ کا بہت ممنون ہوں. تو یا پھر کم از کم شکر گزار ہوں، آپ کا بہت شکر گزار ہوں. اس کے بعد سوال پوچھنا. ہمارے ہاں یہ بھی ٹرینڈ جو ہے یا رجحان جنگل کی آگ کی طرح پھیلا ہے. سوال پوچھنا، لفظ سوال ہے سین پیش، جبکہ ہمارے ہاں سوال بصد معذرت، سوال جو ہے سوال سین زبر، یعنی ہم اسے مفتوح پڑھتے ہیں سین کو زبر کے ساتھ. تو ایک تو تلفظ غلط، تو دوسرا یہ گرامیٹیکلی غلطی ہوگی. گویا یک نہ شد دو شد، یعنی دوہری مصیبت، دوہرا نقصان وغیرہ. تو سوال بھی عربی زبان کا لفظ ہے جس کے بجائے خود معنی ہے پوچھنا، سوال پوچھنا. تو ہم کیسے استعمال کرتے ہیں کہ جی کیا میں آپ سے کوئی سوال پوچھوں؟ تو جب کہ سوال خود ہی پوچھنا ہے، تو دراصل ہم یہاں سوال پوچھنا کہہ کر جواب پوچھنا مراد لیتے ہیں. یعنی پوچھنا تو ہمیں جواب ہے. بھئی ایسا نہ ہو کہ ہم سوال پوچھتے رہ جائیں تو جواب کوئی اور پوچھ کے چلتا بنے. تو سوال پوچھنا غلط ہے. تو کیا ہونا چاہیے؟ سوال کرنا، یعنی بالفاظ دیگر سوال سوال کرو اور جواب پوچھو. بھئی سوال پوچھنا غلط، سوال کرنا ہے. یعنی جب بھی آپ آئندہ اس لفظ کو استعمال کریں تو کرنا کے معنی میں سوال کریں، یعنی کیا میں سوال کر سکتا ہوں، یہ ہوگا انداز. یہ نہ ہو کہ سوال پوچھنا یہ یکسر اور سراسر غلط ہوگا. اس کے بعد میں نے کچھ مرکب الفاظ کا بھی تذکرہ کیا تھا کہ وہ بھی سامنے لائے جائیں گے تاکہ ہمیں معلوم پڑے یا معلوم ہو جائے کہ مرکب الفاظ کس کس لفظ سے مل کر بنے ہیں. یعنی بعض مرکب ایسے ہیں جو 2 in 1 ہیں، یعنی 2 سے مل کے ایک لفظ سامنے آیا، تو بعض 3 سے مل کر بھی ایک لفظ سامنے آیا، یعنی 3 in 1. تو آج کے لیے میں نے 2 لفظوں کا
انتخاب کیا ہے. ایک لفظ ہے جو مرکب ہے. اب چونکہ یہ زبان کا معاملہ ہے، زبان بہت ہی نازک اور لطیف چیز ہے، اس میں بڑی باریکی ہوتی ہے، یعنی زیر زبر سے زمین آسمان کا فرق سامنے آتا ہے. تو اسی مرکب کو اگر مرکب پڑھے، مرکب، تو یہ سواری ہے. یہ سواری نہیں سین زبر، بلکہ سواری. مرکب سوار ہے، سوار، سوری، مرکب سواری ہے اور اس کا فاعل ہے راکب، سوار. تو مرکب کو مرکب پڑھا ذرا لاپرواہی سے تو مطلب کیا سے کیا بن گیا. تو مرکب کیا ہے؟ یعنی آمیزہ ہے، آمیختہ ہے یا مجموعہ ہے مرکب. تو پہلا لفظ ہے آج کے لیے بزدل. بزدل. تو ہر کے میں، ہر چھوٹا بڑا، ہر کس و ناکس جانتا ہے، کئی بار سن رکھا ہے، ہم استعمال بھی کرتے ہیں اپنی گفتگو میں. تو بزدل مرادی معنی تو اس کے ڈرپوک ہے، ڈرپوک یا ترسو، ترسو یا ڈرپوک. تو جبکہ لغوی اور لفظی معنی کچھ یوں ہوں گے کہ بز یعنی کہ دو لفظوں سے مل کے بنا ہے. بز الگ ہے اور دل الگ ہے. یہ فارسی زبان کا لفظ ہے. بز کہتے ہیں بکرا یا بکری کو، بکرے یا بکری کو بز. دل، دل ہے، قلب. تو کیا لفظ معنی کیا بنا؟ یعنی بکری کے یا بکری کے سے دل والا. اب چونکہ آپ کا بھی مشاہدہ ہے، تجربہ ہے، گرد و پیش کا مشاہدہ ہے اکثر و بیشتر کا، تو بکری واقعی بہت ہی ترسو اور ڈرپوک جانور ہے، چوپایا ہے. تو حتیٰ کہ اسے ذرا سا ڈانٹیں تو وہ بہت خوف زدہ ہو جاتی ہے بکری. تو اسی بنا پر کہا گیا ہے کہ بزدل یعنی بکری کے سے دل والا. بز بکری ہے اور دل دل ہی ہے. تو یہ دو لفظوں سے مل کے بزدل ایک لفظ بنا ہے جو مرکب ہے. اس کے بعد ہے درویش. تو درویش بھی فارسی زبان کا لفظ ہے. تو یہ ابتداءً یا اصلاً یہ دو لفظ تھے، در اور آویز. در، آویز. آویز یا آویزاں کہا جاتا ہے کہ یہ تصویر دیوار سے آویزاں کر دو یعنی لٹکا دو وغیرہ. تو در دروازہ ہے، در دروازہ. تو در آویز یہ ابتدا میں دو لفظ تھے، تو کثرت استعمال سے یہ درویش بن کر سامنے آئے، منصۂ شہود پر آئے، منظر عام پر آئے. درویش یعنی یہ مرکب لفظ ہے. تو در دروازہ ہے اور آویز درویش. در آویز دروازے سے لٹکا ہوا یعنی ایسا شخص. اب درویش کیا ہوا؟ یعنی تصوف کی اصطلاح میں ایسا شخص جو اللہ کے دروازے سے لٹک کر یا چپک کر رہ جائے وہ درویش ہے. یہ لفظی اور لغوی معنی ہے. جبکہ مرادی معنی کئی اور بھی ہو سکتے ہیں، جس طرح اللہ کا بندہ، ولی اللہ، عارف، مجذوب یا مست الست. مست الست تو درویش. لیکن لفظی اور لغوی معنی میں نے بتا دیے کہ در آویز دروازے سے لٹکا ہوا یعنی اللہ کے در کا سائل، فقیر یا گدھا وغیرہ. تو اس کے بعد آئیے میرا نعتیہ کلام سنیں، یعنی ایسا نعتیہ کلام جس میں نے پوروی زبان کو ٹچ دیا ہے، یعنی اس میں پوروی زبان کا امتزاج ہے. تو یہ رہا میرا کلیات. یہ لفظ بھی لے کے چلیں. تلفظ لفظوں کی روح کا سامان ہے، کا روپ ہے. تو لفظ ہے کلیات. کلیات دو دفعہ شد ہے. نعتیہ کلام سماعت فرمائیے تاکہ ہمیں
हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा और खुशनुदी मुयस्सर आए। अर्ज़ किया है, अनमोल सुडोल सुढाल सजन, अनमोल सुडोल सुढाल सजन, कोई सपना नहीं मोरे जीवन में। अनमोल सुडोल सुढाल सजन, कोई सपना नहीं मोरे जीवन में। तोरी बिनती करूं, तोरे पैया पढ़ूं, एक बार बोला मोहे चरणन में। अर्ज किया है, तोरे हिज्र में नैनन बरसत हैं, तोरे हिज्र में नैनन बरसत हैं, अखियन दीदार को तरसत हैं। तोरे हिज्र में नैनन बरसत हैं, अखियन दीदार को तरसत हैं। तोरे साथ कुदूम की हसरत है, मोरे पगले इश्क के माथन में। और दिल यास हुआ बेआस हुआ, मोरा जीवन नास गुलास हुआ। दिल यास हुआ बेआस हुआ, मोरा जीवन नास गुलास हुआ। जग ठग पल भर कब रास हुआ, जग ठग पल भर कब रास हुआ। मोरी लाज इलाज है दर्शन में। और मैं हूँ ऊल जलूल फजूल मलूल, कबूल कहाँ तोहे भूल कहाँ। मोरा शाब शबाब सुदाब है तू, मोरा दाम दिरहम तोहे देखन में। मोरा दाम दिरहम तोहे देखन में। और मोरी तीब हबीब लबीब है तू, मोरी तीब हबीब लबीब है तू। मोरा हल हल्लाल तबीब है तू। और पेशान उजाब अजीब है तू, काहे देर है फजल के बरसन में। काहे देर है फजल के बरसन में। तो शेर सुनिए, मोरा राम मराम इमाम दवाम जिमाम है तू, मोरा राम है तू। मोरा राम मराम इमाम दवाम जिमाम है तू, मोरा नाम है तू। काश अंग बभूत रमाकर में, अंग बभूत रमाना। काश अंग बभूत रमाकर में, फिरूं तैबा पाक की गलियन में। और मोरा सर सरदार वकार मदार करार है तू, मोरा यार है तू। यार बमानी मददगार, मददगार मुआविन। मोरा सर सरदार वकार मदार करार है तू, मोरा यार है तू। मोरे हर हर दर्द का दरमा है, तोरे एक नालैन के धोवन में। मोरे हर हर दर्द का दरमा है, तोरे एक नालैन के धोवन में। और हक ज़ात सिफात के पेश नज़र, हक ज़ात सिफात के पेश नज़र, काहे अखियन झपके का झपके। हम कहते हैं क्या, और पूर्वी वाले का। हक ज़ात सिफात के पेश नज़र, काहे अखियन झपके का झपके। माँ जाग का कजरा जब हो सजा, मोरे रश के कलीम के नैनन में। मोरे रश के कलीम के नैनन में। और आखिरी शेर इसका, या मक्ता कह लीजिए, गो जाकिर आसी खाती है, गो जाकिर आसी खाती है, पाबो जाकिर अहमद आल तो है। गो जाकिर आसी खाती है, पाबो जाकिर अहमद आल तो है। ए काश कभी हातिफ ये कहे, ए काश कभी हातिफ ये कहे, घुले रस बस कस मोरे कानन में। घुले रस बस कस मोरे कानन में। नाज़रीन मोहतरम, इसके साथ ही आज की निशस्त अपने इख्तिताम को पहुंचती है। तो वीडियो पसंद आने की शक्ल में आपसे इल्तिजा है कि मेरा चैनल ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें। तो यार जिंदा सोहबत बाकी फ़ी अमानिल्लाह।